नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो नुस्खा जितने भी मेरे दुनिया भर के व्यूवर्स हैं उनको देने जा रहा हूं, इसमें कोई किसी फर्द के मिजाज और उम्र की वो पाबंदी नहीं है। हर मिजाज के, हर उम्र के लोग जो हैं वो इस नुस्खा को इस्तेमाल करके फायदा हासिल कर सकते हैं। इस नुस्खा के बहुत सारे फवायद हैं जो आगे चल के मैं बताऊंगा। इसमें सिर्फ 2 अज्जा का इस्तेमाल किया गया है जो कि रूए खास को लोहे की तरह सख्त और मनी इस कदर गाड़ी की गोंद बन जाए। तो इसमें 2 जो चीजें इस्तेमाल की गई हैं तकरीबन हर जगह मौजूद हैं। दुनिया के आप किसी भी कोने में चले जाएं वहां पे आपको बआसानी ये अज्जा दस्तयाब हो जाएंगे और उन्हें आप तैयार करके अपने पास महफूज कर लें। और याद रखिएगा कि इस नुस्खे को जो मैं बताने जा रहा हूं निहायत कदीम नुस्खा है, आज का नुस्खा नहीं है, बहुत पुराना नुस्खा है। और इस नुस्खा को आप ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करें, ना कि दवा के तौर पर। अगर आप दवा के तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो आपने चंद दिन इस्तेमाल करना है और फिर छोड़ देना है। आप अपने इसको ग़िज़ा बनाएंगे तो रोजाना जो है उसकी आप एक मिकदार जो मैं बताऊंगा उसको आप इस्तेमाल करते रहें तो कभी भी आपको मर्दाना कमजोरी जो है वो लाहक नहीं होगी। तो नाज़रीन, इस नुस्खा के फायदे क्या हैं? सबसे पहला फायदा, आपने जितने भी मेरे दोस्त, जितने भी मेरे व्यूअर्स इस चैनल पे मौजूद हैं, अगर किसी भाई को ज़कावत हिस्स का मसला है, जरा सी रगड़ से शहवत तारी हो जाती है और रूए खास खड़ा होकर या नहीं भी होता तो कतरे जो हैं वो निकलना शुरू हो जाते हैं जिससे बदन जो है या कपड़े जो है नापाक हो जाते हैं। तो ज़कावत हिस्स के जितने मरीज हैं वो भी इसका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं चलता हूं आगे जो फवायद हैं इसकी मोटी मोटे आपको बता देता हूं। मनी की कमी, मनी को गाढ़ा करेगा, शहवत की कमी को दूर करेगा, हाफजे को तेज करेगा। टाइमिंग वालों के लिए जो तरीका है वो भी बताऊंगा। तो इस कदर फायदे सिर्फ इस 2 चीजों में मौजूद हैं। वो 2 चीजें हैं, नंबर 1 संदल सफेद, मैं आपको तस्वीर भी दिखा रहा हूं, इस वक्त आपकी स्क्रीन पे आ रही है। तकरीबन हर मुल्क में मौजूद है। जिन अफराद को ये नहीं मिलती, यूरोप वालों में थोड़ा सा मसला होगा, उन जिनको नहीं मिलती वो अगर किसी भाई से मंगवाना चाहें तो आप मंगवा सकते हैं। लेकिन जिससे भी मंगवाएं उसे ये कहें कि हमें संदल सफेद चाहिए और खालिश संदल सफेद चाहिए। बहुत सारे ऐसे 5-7 स्टोर हैं जहां हमने देखा कि उन्होंने संदल, ओरिजिनल संदल सफेद जो है वो नहीं रखी हुई, तो 2 नंबर 3 नंबर रखी हुई थी। किसी भी लकड़ की छाल जो है वो उतार कर उन्होंने सीधी करके रखी हुई थी। ऐसे जाली अफराद से बचें। और दूसरी चीज है बादाम। तो बादाम जो हैं वो आपने 100 ग्राम के वजन में लेने हैं। संदल सफेद आपने 2 तोला के वजन में ले लेनी है। तो निहायत ही सादा और निहायत ही आसान तैयारी है। शुगर जिन अफराद को है उनके लिए भी बताऊंगा, हाई ब्लड प्रेशर वाले भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों अज्जा को आपने एक एक करके ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करके बारीक सफूफ तैयार कर लेना है। सफूफ तैयार हो गया, उसे आप अपने पास किसी शीशी में महफूज कर लें। आप ज्यादा मिकदार में चाहते हैं तो ज्यादा मिकदार में भी बनाकर
رکھ سکتے ہیں، نہیں تو یہ ایک مخصوص مقدار ہے جو آپ کو میں نے بتائی، اس کو آپ تیار کر سکتے ہیں۔ سفوف تیار ہو گیا، محفوظ ہو گیا۔ اب آپ نے اس کو استعمال کس طریقے سے کرنا ہے؟ آدھا چمچ آپ نے صبح کے وقت خالی پیٹ، صبح اٹھیں برش وغیرہ کریں، مسواک کریں، اس کے بعد آپ آدھا چمچ دودھ کے ساتھ خالی پیٹ اس کا استعمال کریں۔ دودھ خالص کوئی بھی دودھ ہو جائے، اگر آپ کو وہاں پہ چونکہ بیرون ملک میں بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں کھلا دودھ نہیں ملتا، تو جو پیکنگ میں خالص دودھ آپ سمجھتے ہیں وہ آپ لے لیں، اور اسی طرح آدھا چمچ رات سونے سے قبل آپ نے استعمال کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ اس کے استعمال مختلف امراض کے لیے ذرا مختلف ہے، نسخہ نہایت سادہ ہے۔ تو جن افراد کو ذکاوت حس کا مسئلہ ہے وہ شربت سندل کے ساتھ اسی کا آدھا چمچ جو ہے صبح اور آدھا چمچ شام کو استعمال کریں، تو ان کی ذکاوت حس کا مرض جو ہے وہ چند ہی دنوں کے استعمال سے دور ہو جائے گا، اور اندر کی جتنی بھی گرمی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ معدے اور مثانے کی گرمی والے بھی اسی طرح۔ اس کے بعد منی کی کمی جن افراد کو ہے وہ اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کریں، جو میں نے طریقہ پہلے بتایا ہے اس کو استعمال کریں، اس سے آپ کی منی گاڑی بھی ہوگی، اس میں جو پتلا پن ہے وہ بھی دور ہو جائے گا، اور منی میں جتنی بھی خرابت موجود ہے، خرابی بیماریاں موجود ہوتی ہیں، بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں منی کے اندر، تو وہ بھی ان کی دور ہو جائیں گی۔ جن افراد شادی شدہ افراد کو یا عمر رسیدہ افراد کو جو شہوت نہیں آتی، تو شہوت کی کمی کو دور کرنے کے لیے جو کہ بیرون ملک میں موجود میرے ویورز ہیں جو سرد علاقوں میں موجود ہیں، تو ابھی یہ نسخہ جو ہے چونکہ گرمی کا موسم ہے تو یہ سردی کے لیے آپ نوٹ کر کے رکھ لیں۔ شہوت کی کمی جن افراد کو ہو وہ اس نسخہ کو کس طریقے سے استعمال کریں گے؟ وہ دودھ میں ایک دیسی انڈا شامل کر کے اسے اچھی طرح شیک کر لیں، ہلا لیں، مکس کر لیں، اور اسی طرح ایک تا آدھا چمچ اس سفوف کا ڈال کر اس دودھ میں ایک چمچ شہد ملا کر ایک گلاس میں استعمال کریں، اور پھر چند دنوں بعد آپ رزلٹ خود دیکھیں گے۔ شہوت اس قدر طاری ہو جائے گی کہ ہم مستری کو جی کرے گا، اور جن افراد کا نہیں کرتا وہ لوگ اس نسخہ کو، چونکہ اگر آپ دیسی انڈا جن افراد کو زیادہ گرمی ہے وہ دیسی انڈا استعمال نہیں کر سکتے، تو وہ دودھ میں شہد ملا کر اس کی سفوف کی آدھی چمچ جو ہے ملا کر استعمال کریں، شہوت تیز ہو جائے گی اور ہم مستری جمع کو جی کرے گا۔ جن افراد بچوں کو خاص طور پہ حافظے کا مسئلہ ہوتا ہے، جن کو سبق یاد نہیں ہوتا اسکول کا، تھوڑے ویک ہوتے ہیں ذہنی طور پہ، ان کو بھی اسی طرح دودھ کے ساتھ آپ پلائیں، اس نسخہ کو دیں، ان کا حافظہ تیز ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں وہ افراد جو جن کو ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، صورت انزال کا مسئلہ ہے، بہت جلدی ڈسچارج ہو جاتے ہیں مستری سے میں جو ہے دخول سے قبل ہی ان کا انزال ہو جاتا ہے، یا ذرا سی شہوت آئی اور ساتھ ہی انزال ہو گئے، وہ لوگ چونکہ گرمی کا موسم ہے کس طریقے سے استعمال کریں گے؟ وہ لوگ شربت بزوری کے ساتھ، جو بزوری خالص ہے وہ آپ لے لیں، بہت ساری کرشی کی بھی ہے، ہمدرد والوں کی بھی ہے، اور بھی بہت ساری کمپنی ہیں، جو آپ سمجھتے ہوں کہ خالص ہے آپ وہ لے لیں۔ شربت بزوری کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے یہی مقدار آدھی چمچ بڑی جو ہے ٹیبل سپون آدھی چمچ جو ہے وہ آپ نے استعمال کرنی ہے۔ چند روز کے استعمال سے ہی آپ کا یہ مرض بھی دور ہو جائے گا۔ تو میں نے چونکہ بتایا تھا نسخے کے شروع میں کہ آپ اس نسخہ کو غذا بنا لیں، آپ کے تمام مرض جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے، نہ کہ دوا کے طور پہ استعمال کریں گے تو بہت جلدی جو ہے وہ آپ اس کو دوا کے طور پہ، دوا ختم ہوئی آپ نے چھوڑ دینا اس کو۔ غذا بنائیں گے تو آپ آگے بھی چلتے رہیں گے، جیسے ہی ختم ہوگا آپ کا جی کرے گا کہ یار میں اور بناؤں اور اس کو استعمال کروں۔ بہت ہی فائدے کی چیز ہے، اس میں کوئی کسی کے مزاج کی بندش نہیں، عمر کی بندش نہیں، ہر عمر کا مرد، ہر عمر کا
جو فرد ہے وہ اسے استعمال کر سکتا ہے، ہر مزاج کا فرد استعمال کر سکتا ہے، نیز خواتین بھی اس کو استعمال کر کے جو ہے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، ان کے پیچیدہ بہت سارے امراض جو ہیں وہ اس سے حل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا وہ نسخہ آج کا 2 چیزوں پہ مشتمل۔ امید کروں گا تمام ویورز کو اچھا لگا ہوگا، جن بھائیوں کو اچھا لگا ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے جتنے بھی نسخہ جات ہیں وہ آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔